नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट से शरीफ फैमिली के लिए क्या तबाहकुन खबर आई है। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे के 3 अहम तरीन नुकात क्या हैं। सुप्रीम कोर्ट की इमारत के पीछे से एक जज पर अचानक हमला किसने किया। जीएचक्यू के एक हंगामी फैसले के मुतालिक एक बहुत बड़ी और हैरानकुन खबर क्या है और इमरान खान साहब ने आज के दिन में क्या ऐसा सरप्राइज दिया जिसे मीडिया ने मुकम्मल तौर पर दबा दिया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको सुप्रीम कोर्ट की इमारत के पीछे से एक जज पर खौफनाक हमले के मुतालिक बताते हैं। यह हमला आज के दिन में किया गया है। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक इंतहाई हसास नौयत की खबर है। ये आज की ताजा तरीन खबर है और इस हमले से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ चुकी है। ये इतनी हैरानकुन वीडियो है और इतनी नाकाबिले यकीन वीडियो है कि पहली मर्तबा जब ये वीडियो सामने आई तो उस वक्त नून लीग ने यह बहाना बनाना शुरू कर दिया कि इस वीडियो को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट प्ले अप किया गया है, लेकिन अब इस वीडियो के असली होने की तस्दीक की गई है। इस वीडियो में जो किरदार नजर आ रहे हैं उनकी शिनाख्त भी हो गई है, उनकी आइडेंटिफिकेशन हो गई है कि इस जज पर हमले में कौन से किरदार मुलव्विस थे और यह वीडियो भी मुकम्मल तौर पर असली साबित हो गई है। अब यह जो वीडियो है यह सोशल मीडिया पर तो वायरल है, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है और जो आपके मरकजी मीडिया चैनल्स हैं उन्होंने इस वीडियो को ट्विस्ट करके डाउन प्ले किया, इसका असर कम करने की कोशिश की, इस वीडियो का और इस वीडियो से जुड़ी खबर का जहर निकालने की कोशिश की, या आप कह सकते हैं कि इसको नशर नहीं किया। और जो मीडिया चैनल्स की वेबसाइट्स हैं वहां से भी इस खबर को और इस जज पर जो हमले की खौफनाक किस्म की वीडियो सामने आई उसको हटाने की कोशिश की गई। लेकिन हम आपको बताएंगे कि यह हमला असल में किसने किया था, इस वीडियो में कौन से किरदार नजर आ रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के पीछे से असल में किस हाजिर सर्विस सुप्रीम कोर्ट के जज पर यह हमला किया गया है। तो मामला यह है कि इस हमले से कुछ देर पहले इस्लामाबाद का एक पुरस्कार घर है, यहां पर 5 बड़े मिस्टीरियस कैरेक्टर को बुलाया गया, इन्हें कुछ पैगामात भेजे गए थे और जब इन्हें ये पैगामात भेजे गए तो इन्हें यह कहा गया कि आपने इन पैगामात के मुतालिक किसी और को नहीं बताना और इन 5 अफराद को भी नहीं पता था कि इसी किस्म के मैसेजेस कुछ और लोगों को भी भेजे गए हैं। अब ये 5 अफराद अलग अलग जब इस घर पर पहुंचे तो यहां पर आप कह सकते हैं कि एक खौफनाक किस्म की मीटिंग हुई। ये घर इस्लामाबाद के एक पोश इलाके में वाक़े है, ये एक हाई प्रोफाइल सिक्योरिटी जोन कहलाता है और रेड जोन जो कि बिल्कुल पार्लियामेंट के सामने है, जो सुप्रीम कोर्ट के सामने है, शाहराए दस्तूर जिसके सामने सुप्रीम कोर्ट की इमारत वाक़े है। अब यहां से सिर्फ 1.5 किलोमीटर दूर ये घर वाक़े है जहां पर एक इंतहाई खौफनाक किस्म की बड़ी मिस्टीरियस और बड़ी पुरस्कार किस्म की एक्टिविटी हुई और एक बहुत ही घिनौना किस्म का एक्शन प्लान किया गया। अब यहां पर जो 5 किरदार इकट्ठे हुए उन्हें एक ब्रीफिंग दी गई इस बड़ी मिस्टीरियस किस्म की मीटिंग में और उन्हें यह बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट के एक जज पर हमने हमला करना है, एक जज को टारगेट करना है और उसके बाद एक खौफनाक किस्म की कॉल भी ट्रेस हो गई। अब ये जो कॉल थी इसी कॉल में एक शख्स को ऑनलाइन भी लिया गया, एक तरफ ये मीटिंग हो रही थी, दूसरी जानिब एक शख्स को ऑनलाइन ले लिया गया। अब इस कॉल के मुतालिक जो डेटा है वो भी सामने आ गया है, इस कॉल की मुकम्मल तफसीलात अब सामने आ चुकी हैं और फिर 2 कैरेक्टर्स ऐसे हैं मिस्टीरियस किस्म के, बड़े पुरस्कार किस्म के, कि उनको ऑन बोर्ड ले लिया गया इस हमले के लिए। उसके बाद इस हमले का वक्त तय किया गया और फिर यह भी तय कर लिया गया कि इन 4 कैरेक्टर्स में से कौन सा कैरेक्टर होगा जो बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट की इमारत के पीछे से एक हाजिर सर्विस सुप्रीम कोर्ट के जज पर हमला करेगा। ये एक बहुत ही हसास नौयत की आप कह सकते हैं खबर है और बड़ी घिनौनी किस्म की मंसूबा बंदी की गई।
अब ये जो मीटिंग हुई ये तकरीबन 37 मिनट तक जारी रही और इस मीटिंग में एक अहम शख्सियत ऑनलाइन भी शरीक थी। उसके बाद यह तय किया गया कि जब सुप्रीम कोर्ट में हमजा शहबाज के केस की समाअत हो रही होगी, यानी वो समाअत जिसमें सुप्रीम कोर्ट का पहले एक तहरीरी हुक्मनामा भी आया था जिसके तहत ये वाज़ेह हो गया था कि अब हमजा शहबाज की वजारत आला बरकरार नहीं रह सकती, तो अब फैसला यह किया गया कि पीर के दिन जो समाअत होनी है एन उस वक्त इस जज पर हमला किया जाएगा। अब एक तरफ ये समाअत चल रही थी, चीफ जस्टिस के ये रिमार्क्स आ रहे थे कि आइन की रूह से हमजा शहबाज नहीं बच सकते, यानी उनकी वजारत आला अब खतरे में है, और दूसरी जानिब जस्टिस एजाजुल एहसन पर हमला कर दिया गया। 4 किरदार ऐसे थे जिन्होंने बराह रास्त जस्टिस एजाजुल एहसन पर हमला किया और इस हमले के जो किरदार थे उनकी शिनाख्त भी हो गई और अब एक वीडियो भी सामने आई है जिसमें आप देख सकते हैं कि इस हमले के किरदार कौन हैं। अब ये जो हमला किया गया जस्टिस एजाजुल एहसन पर, जो कि उस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा है जो इस वक्त हमजा शहबाज के खिलाफ चौधरी परवेज इलाही की और तहरीक इंसाफ की दरखास्तों की समाअत कर रहा है, इस हमले की जो मरकजी किरदार हैं वो एक खातून है और इन खातून की भी एक वीडियो अब सामने आ चुकी है। और ये जो खातून है ये एक नॉन खातून है। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आप कह सकते हैं कि इन खातून को अब जाना पहचाना भी जाता है। ये खातून है मरियम नवाज और उन्होंने जस्टिस एजाजुल एहसन पर अब एक खौफनाक हमला किया है आज के दिन में। इस खौफनाक हमले के 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब जो पहला हमला किया मरियम नवाज ने जस्टिस एजाजुल एहसन पर, उसमें मरियम नवाज ने ये हैरान कुन अल्फाज इस्तेमाल किए कि मैं अदलिया की तारीख पर पूरा एसे लिख सकती हूं, यानी पूरा एक मजमून लिख सकती हूं और सिर्फ एक गलत फैसला तमाम मुकदमात को उड़ा देता है। अगर आप दुरुस्त फैसला करेंगे तो फिर आप पर तनकीद नहीं होगी। यानी वो मरियम नवाज जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाली कतरी डीड जमा कराई, जिन्होंने जाली कतरी खत जमा कराया, जिन्होंने जाली फॉन्ट से बनी हुई डीड सुप्रीम कोर्ट में सबमिट की और सुप्रीम कोर्ट से तारीखी फ्रॉड किया, अब वो ये कह रही है कि मैं सुप्रीम कोर्ट और अदलिया की तारीख पर पूरा ऐसे लिख सकती हूं। हालांकि हकीकत यह है कि मरियम नवाज के जो सुप्रीम कोर्ट से फ्रॉड थे उनके ऊपर बड़ी बड़ी किताबें लिखी जा सकती हैं, लेकिन उसके बाद मरियम नवाज ने चीफ जस्टिस की जात पर बड़ा खौफनाक किस्म का हमला किया। कोई इमेजिन नहीं कर सकता था, कोई सोच भी नहीं सकता था कि कैमरों के सामने चीफ जस्टिस की जात पर आज के दिन में मरियम नवाज इस तरह का घिनौना हमला कर सकती हैं और उनकी जात के मुतल्लिक, उनकी जाती जिंदगी के मुतल्लिक इस किस्म के अल्फाज भी बोल सकती हैं। अब यहां पर मरियम नवाज ने यह अल्फाज इस्तेमाल किए कि चीफ जस्टिस अपना तराजू तो ठीक कर लें, अगर तराजू ठीक होगा तो पाकिस्तान खुद ही ठीक हो जाएगा। उसके बाद मरियम नवाज ने यह अल्फाज इस्तेमाल किए कि चीफ जस्टिस मईशत पर भाषण देने बंद करें, लेकिन उसके बाद फिर ऐसे जुमले बोल दिए जिस पर सोशल मीडिया पर तूफान आ गया। उसके बाद हजारों की तादाद में सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर ट्वीट्स भी हुए और ट्विटर पर ट्रेंड भी चलाए गए। अब ये जो अल्फाज थे मरियम नवाज के, तमाम कानूनी माहिरीन के मुताबिक ये सरासर तौहीन अदालत थी, क्योंकि मरियम नवाज ने अल्फाज ये इस्तेमाल किए कि जिस तरह से मैच फिक्सिंग एक जुर्म है, इसी तरह बेंच फिक्सिंग भी एक संगीन जुर्म है। यानी चीफ जस्टिस इस वक्त बेंच फिक्सिंग कर रहे हैं, मैच फिक्सिंग कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के जो 5 जज साहिबान हैं इन्होंने हमें किन किन अलकाबात से नहीं नवाजा, लेकिन उसके बाद फिर जस्टिस एजाजुल एहसन पर एक खौफनाक किस्म का हमला कर दिया गया और ऐसे तौहीन आमेज अल्फाज बोले गए कि सब हैरान परेशान रह गए कि किस तरीके से मरियम नवाज जो अदालत से नाअहल हैं, जो अदालत से सजा याफ्ता हैं, वो एक हाजिर सर्विस सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ कैमरों के सामने इस किस्म के तौहीन आमेज अल्फाज किस तरह से बोल सकती हैं और किस तरह से उनको गालियां दे सकती हैं। अब मरियम नवाज ने यह कहा कि पाकिस्तान की तारीख की पहली JIT व्हाट्सएप कॉल पर बनी थी। एक मॉनिटरिंग जज लगाया गया था जो आज भी मॉनिटरिंग जज बना हुआ है और हर वो मुकदमा
جو ہمارے خلاف ہوتا ہے اسی مانیٹرنگ جج کو اس مقدمے میں شامل کر لیا جاتا ہے. یعنی جسٹس اعجاز الاحسن کے متعلق وہ کہہ رہی تھی. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ جسٹس اعجاز الاحسن نے ہمیشہ ہمارے خلاف فیصلے دیے. حالانکہ جسٹس اعجاز الاحسن اس بینچ کا حصہ تھے جس نے قاسم سوری کی رولنگ کے خلاف فیصلہ دیا تھا, اور انہی مریم نواز اور نون لیگ نے یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے بینچ نے ایک تاریخی فیصلہ دیا. لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جی ایچ کیو کے 2 ہنگامی فیصلوں کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آ گئی, اور اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے. جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی, عمران خان صاحب نے آج کے دن میں ایک طاقتور شخص کا نام لے کر پہلی مرتبہ 2 ایسے انکشافات کر دیے جنہیں میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا. میڈیا کے پر یہاں سے جلنا شروع ہو گئے. ہم آپ کو بتائیں گے کہ اصل میں عمران خان صاحب کے یہ انکشافات کیا تھے, اور میڈیا کو اصل میں کیا خوف تھا کہ میڈیا نے یہ انکشافات نہیں چلائے, اور ان انکشافات سے جڑی جو خبر ہے اور انہی انکشافات سے جڑا جو ایک ویڈیو کلپ ہے وہ بھی میڈیا کی ویب سائٹ سے ہٹا دیا گیا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس وقت میڈیا کس قسم کی پابندیوں کا شکار ہے. اب ان میں سے جو پہلا انکشاف تھا اس میں نیوٹرلز کو مخاطب کیا گیا, یعنی اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا گیا. آسان الفاظ میں اگر آپ بات کریں تو اس انکشاف میں فوجی قیادت کو مخاطب کیا گیا. اس کے بعد اس انکشاف میں یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ نیوٹرلز نے اور ہینڈلرز نے ایک سزا یافتہ کو حکومت دے دی ہے, یعنی شہباز شریف سزا یافتہ تھے, ان کو حکومت دے دی ہے. دوسری جانب ایک سزا یافتہ پی ڈی ایم کی لیڈر ہے, اور مولانا تو پہلے چلے گئے, اب وہ کھڈے لائن لگے ہوئے ہیں. اس کے بعد جو دوسرا انکشاف تھا یہاں پر میڈیا نے بیپ لگا دی, یعنی اس انکشاف میں جو الفاظ استعمال کیے گئے تھے وہاں پر میڈیا کے کچھ چینل ایسے تھے جنہوں نے ان الفاظ پر بیپ لگا دی, جبکہ کچھ چینل ایسے تھے جنہوں نے کمرشل بریک لے لی. لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس دوسرے انکشاف میں کس قسم کے حساس الفاظ استعمال کیے گئے تھے. اب یہ جو دوسرا انکشاف تھا اس کے پہلے حصے میں یہ کہا گیا کہ مریم نواز جھوٹ کے علاوہ کچھ اور نہیں بول سکتی. ڈی فیکٹو امپورٹڈ حکومت اس وقت مریم نواز چلا رہی ہیں. مریم نواز کی جو پریس کانفرنس ہے اس پر تحقیقات ہونی چاہیے کہ کوئی پرائیویٹ شہری جو ہے یہ کس طریقے سے وزیراعظم سیکریٹریٹ میں گھس سکتا ہے. وہاں پر خفیہ فائلیں بھی ہوتی ہیں. مریم نواز اس وقت سزا یافتہ ہے, اس کے باوجود وہ کس طریقے سے ججوں پر حملے کر رہی ہیں. لیکن اس کے بعد ایک طاقتور شخص کے متعلق پہلی مرتبہ ایک ایسا انکشاف کیا گیا جسے میڈیا نے نہیں چلایا. یہاں سے میڈیا کے پر جلنا شروع ہو گئے. لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس طاقتور شخصیت کے متعلق کیا الفاظ استعمال کیے گئے تھے جسے میڈیا نے سنسر کر دیا. اب یہ جو تیسرا انکشاف تھا اس کے پہلے حصے میں یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ ہینڈلرز خدا کے واسطے پاکستان کو کس حد تک تباہی کے راستے پر آپ لے کر جائیں گے, صرف اس لیے کہ عمران خان نے ایک آزادانہ پالیسی بنائی تھی, اور ان لوگوں نے جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو مکمل طور پر ڈبو دیا, پھر بھی یہ نیوٹرلز اور یہ جو ہینڈلرز ہیں یہ ان کے پیچھے کھڑے ہیں. آخر ان چوروں میں, لٹیروں میں, کرپٹ افراد میں کیا خاصیت ہے کہ انہیں NRO2 بھی دے دیا گیا ہے اور انہوں نے اپنی کرپشن بھی معاف کروا لی گئی ہے. لیکن اس کے بعد ایک طاقتور شخصیت کا نام پہلی مرتبہ لیا گیا, ایک طاقتور شخصیت کی نشاندہی پہلی مرتبہ کی گئی, اور جیسے ہی اس طاقتور شخصیت کا نام لیا گیا اس کی شناخت بتائی گئی, این اس وقت جو میڈیا چینلز ہیں انہوں نے ان الفاظ کے اوپر بیپ لگانا شروع کر دی, یعنی ان الفاظ کو سنسر کر دیا. اب یہ جو الفاظ تھے ان میں کہا یہ گیا کہ ہینڈلرز یہ بتائیں کہ وہ اس ملک سے اور کیا چاہتے ہیں, خدا کے واسطے پاکستان کا خیال کریں, ذاتی پسند اور ناپسند کو چھوڑیں, قوم کو الیکشن کرا کے فیصلہ کرنے دیں. یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ اب قوم فیصلہ کرے کہ انہوں نے عمران خان کے بیانیے کو سپورٹ کرنا ہے یا چوروں کے بیانیے کو. اس کے بعد پھر ایک طاقتور شخصیت کا نام لیا گیا اور یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ نیوٹرلز کو ایک بہت ہی خاص قسم کا پیغام ہے, اور وہ پیغام یہ ہے کہ اب بہت ہو گئی. یہ پیغام دیا گیا کہ نیوٹرلز اب بہت ہو گئی. 3 ماہ میں پاکستان کا جو حشر ہوا ہے وہ کبھی بھی نہیں ہوا.
ابھی بھی اگر آپ کو ہوش نہیں آئے گا تو پھر ہوش کب آئے گا؟ جب امریکہ کی فورسز چلی جائیں گی تو کیا اس وقت آپ سمجھیں گے؟ میرا ان سے سوال یہ ہے کہ جس طرح پی ڈی ایم پاکستان کا حشر نشر کر رہی ہے، کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ اور یہ جو پیغام ہے یہ عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے بہاف پر شیریں مزاری نے کیمروں کے سامنے آج کے دن میں دیا، لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ایک ہنگامی فیصلے اور جی ایچ کیو کے ایک اہم ترین فیصلے کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آ گئی، اور اسی خبر سے جڑی ایک حیران کن ویڈیو بھی اب سامنے آ گئی ہے۔ یہ ایک بہت ہی اہم نوعیت کی ویڈیو ہے، اور یہ ویڈیو اصل میں عین اس وقت سامنے آئی جب حمزہ شہباز کے کیس میں سپریم کورٹ کا 4 نکاتی تہلکہ خیز قسم کا حکم نامہ آج کے دن میں سامنے آ گیا۔ سپریم کورٹ کے اس حکم نامے کے 4 اہم ترین نکات کیا تھے وہ مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس سماعت کی دوران ہی، یعنی یہ جو کیس تھا، اس کیس کی سماعت کے دوران 2 مرتبہ چیف جسٹس پر براہ راست حملے ہوئے، 2 بڑے پراسرار واقعات پیش آئے، اور پھر سپریم کورٹ نے ایسے ریمارکس دے دیے جو حمزہ شہباز کے لیے اور شریف فیملی کے لیے تباہ کن ثابت ہوئے، کیونکہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے اس سماعت کے دوران یہ کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے سابق صدور کے کہنے پر فیصلہ نہیں کر سکتے، یعنی جس طرح سے مریم نواز نے سپریم کورٹ بار کے 5 سابق صدور سے خط لکھوا کر چیف جسٹس کو دھمکایا، اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم سابق صدور کے دباؤ میں آ کر فیصلہ نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد اسی سماعت کے دوران جو سپریم کورٹ بار کے وکیل تھے، جو سابق صدر تھے لطیف آفریدی، وہ خود روسٹرم پر آ گئے اور انہوں نے یہ موقف اپنا لیا کہ اب تمام بار کونسلز کا یہ کہنا ہے کہ فل کورٹ بنایا جائے حمزہ شہباز کے کیس میں۔ لیکن چیف جسٹس پاکستان نے یہاں پر یہ کہا کہ آپ کو آخر اتنی جلدی کیا ہے؟ یہ کیوں آپ کو اتنی آپ کہہ لیں کہ ایک انڈیسنٹ ہیسٹ میں آپ پہلے کیس تو سن لیں۔ اس کے بعد بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ میں بھی تو بار کا سابق صدر ہوں، بار کے کسی بھی سابق صدر کا کسی کیس سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اس کے بعد ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی کے جو وکیل ہیں عرفان قادر، انہوں نے مریم نواز کی ہدایت پر براہ راست عدالت میں سماعت کے دوران چیف جسٹس پر حملہ کر دیا۔ ایک دم آپ کہہ سکتے ہیں کہ سماعت کے دوران بڑا ہی ماحول کشیدہ ہو گیا، وہاں پر تلخ کلامی بھی ہوئی، اور اس قسم کے مناظر جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں اس سے پہلے بہت ہی کم مواقع پر دیکھنے کو ملے، کیونکہ عرفان قادر نے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کو دھمکاتے ہوئے یہ کہا کہ یہ واضح ہونا چاہیے کہ جس قانونی سوال پر سماعت ہو رہی ہے وہ سوال اصل میں کیا ہے، اور اس سوال کے متعلق بتانا میرا کام نہیں ہے، اس کا تعین عدالت خود کرے۔ اب اس پر جسٹس اعجاز الاحسن تھوڑے سے برہم ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ پہلے سنیں کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، جبکہ چیف جسٹس نے پھر عرفان قادر کو یہ کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کی سماعت ٹھیک نہیں ہے، آپ کو سننے میں کچھ مشکل پیش آ رہی ہے، اور اگلی مرتبہ اگر آپ نے سپریم کورٹ کے جج صاحبان کی بات کاٹی، اگر آپ نے اگلی مرتبہ میری بات کاٹی تو واپس آپ کو اپنی کرسی پر جانا پڑے گا، آپ کو ہم آپ کی کرسی پر بٹھا دیں گے۔ یعنی عرفان قادر نے اتنا تلخ ماحول پیدا کر دیا کہ وہاں پر جج صاحبان کو اس قسم کے ریمارکس دینے پڑے۔ یعنی سپریم کورٹ نے جو کہا تھا کہ یہ شریف خاندان ایک سیسیلین مافیا ہے، ایک سیسیلین مافیا کے طور پر انہوں نے دوران سماعت بھی ججوں کو دھمکانے کی کوشش کی۔ اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن نے یہ ریمارکس دیے کہ آپ ذرا آرٹیکل 63A کو ہمارے ساتھ مل کر پڑھیں، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ پارلیمانی پارٹی کو ہدایت اصل میں پارلیمانی لیڈر ہی دے سکتا ہے۔ پارلیمانی لیڈر کا جو اختیار ہے، یعنی جو پارلیمانی پارٹی کا لیڈر ہوتا ہے، اس کے اختیار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آرٹیکل 63 یہی کہتا ہے۔ میرے دماغ میں اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے کہ آخر یہ ڈائریکشن کس نے دینی تھی۔ اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن نے اپنے بہت اہم نقطے میں یہ کہا کہ سیاسی جماعت وہی ہوتی ہے جو کہ اصل میں پارلیمانی پارٹی ہوتی ہے، اور ووٹ کس کو ڈالنا ہے یہ ہدایت بھی صرف پارلیمانی پارٹی دے سکتی ہے۔ لیکن اس کے بعد پھر چیف جسٹس کے تباہ کن ریمارکس آگے، اور چیف جسٹس نے یہ ریمارکس دیے کہ صدارتی ریفرنس کی سماعت میں یہ واضح ہو گیا تھا
کہ پارٹی سربراہ کی ڈکٹیٹرشپ ختم کرنا ضروری ہے، اس لیے سیاسی جماعتوں کے سربراہان کو اپنے ارکان کی آواز کو سننا ہوگا۔ بیرون ملک بیٹھے سیاسی لیڈر پارلیمانی ارکان کو ہدایات دیا کرتے تھے، لیکن آئینی ترمیم کے ذریعے پارلیمانی پارٹی کو مضبوط کیا گیا اور پارلیمانی پارٹی اپنی منشا کے مطابق فیصلہ کرتی ہے، جیسے کہ کاف لیگ کی پارلیمانی پارٹی نے اپنی منشا کے مطابق یہ فیصلہ کیا کہ وہ چودھری پرویز الہی کو ووٹ دیں گے۔ اب یہاں پر جسٹس اعجاز الحسن نے یہ سوال کیا کہ کاف لیگ کے ارکان نے کس کی ہدایات کے خلاف ووٹ دیا تھا، جس پر حمزہ شہباز کے وکیل کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور پھر یہ کہا گیا چیف جسٹس اور جسٹس اعجاز الحسن کی جانب سے کہ برطانیہ میں تمام اختیارات جو ہیں یہ پارلیمانی پارٹی کے پاس ہی ہوتے ہیں۔ برطانیہ میں پارلیمان کے اندر پارٹی کے ایسے سربراہ کا کوئی کردار نہیں ہوتا جو کہ اسمبلی کا حصہ نہ ہو، یعنی چودھری شجاعت حسین کا جو لیٹر ہے اس کو عملی طور پر غیر آئینی قرار دے دیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ آئین واضح ہے کہ ارکان کو ہدایات پارلیمانی پارٹی اور پارلیمانی پارٹی کا سربراہ دے گا، یعنی عملی طور پر حمزہ شہباز کا کھیل یہاں پر ختم کر دیا گیا۔ لیکن اب یہاں پر عمران خان صاحب اور تحریک انصاف نے یہ اعلان کیا ہے کہ مریم نواز اور پی ڈی ایم کے جن 4 کرداروں نے پریس کانفرنس کر کے براہ راست ججوں پر حملے کیے، انہوں نے توہین عدالت کی ہے، اس لیے مریم نواز اور ان تمام کرداروں کی، خاص طور پر مریم نواز کی گرفتاری ہونی چاہیے اور ان کے نام ECL میں ڈالنے چاہیے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔